आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। हम काफ़ी टाइम से घर बेचने की कोशिश कर रहे हैं, घर बिक नहीं रहा, काफ़ी अरसे से खाली है, वहाँ काफ़ी सख्त असरात हैं, बहुत सख्त रुकावटें आ रही हैं। मेरे शौहर घर बेचकर कारोबार करना चाहते हैं, हम काफ़ी परेशान हैं, इसका तोड़ बता दीजिए, घर से जिन्नात शयातीन ख़त्म हो जाए। आपके घर में कोई जिन्नात शयातीन नहीं, आप लोग ही हैं घर के अंदर, ये ध्यान में रखें। तो अब आप क्या हैं? मैं तो आपको इंसान समझ के मसला बयान कर रहा हूँ। जब एक दफ़ा खोपड़ी में ये बात आ जाए ना, वहम बैठ जाए कि मेरे घर में जिन चुड़ैल भूत हैं, तो फिर जिन भी निकलेंगे, चुड़ैलें भी निकलेंगी, बंदर के पंजे भी नजर आएंगे, खून की छींटें भी नजर आएंगी। तो आप सिर्फ ये कर लिया करें, सूरह बकरा ख़त्म किया करें घर के अंदर बरकत के लिए। नहुसत अगर अल्लाह बिल फ़र्ज कोई हो भी तो ख़त्म हो जाएगी, तो सूरह बकरा का विर्द कर लिया करें और ये दिमाग से निकाल दें कि आपके घर में कुछ है। कुछ भी नहीं होगा इंशाअल्लाह। सूद के पैसे टैक्स भरने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं? यहाँ पर कोई इस्लामिक बैंकिंग नहीं है। नहीं, सूद के पैसे टैक्स भरने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। सूद के पैसे बस सवाब की नीयत के बगैर जान छुड़ाने के लिए सदका कर दें, बस, और कोई हल नहीं है इसका। किसी भी खैर के काम में डाल दें। अब्दुल्ला साहब मर्दान से, अगर कोई कंपनी अपने ग्राहक को अपनी प्रोडक्ट इस शर्त पर दे कि मैं आपको मिसाल के तौर पर कपड़ा देता हूँ 1000 रुपये में और आपने अपना मुनाफा शामिल करके आगे बेच देना है, तो इस तरह मुनाफा जायज़ है या नहीं? मतलब सामान पर हमारा कब्जा नहीं, मगर कंपनी मुकम्मल इजाज़त देती है आगे बेचने की। अगर ये जायज़ नहीं तो इस किस्म के कारोबार की क्या सूरत हो सकती है? जायज़ है, आप कंपनी के कमीशन एजेंट बन के बेच रहे हैं कि भाई मेरा कपड़ा नहीं है, कंपनी का कपड़ा आप बिकवा रहे हैं और अपना एक प्रॉफिट रख रहे हैं उसमें। तो प्रॉफिट का ये तरीक़ा ठीक नहीं है कि 1000 रुपये के ऊपर जितना रखें आप रखें, बेहतर ये मकरूह नापसंदीदा है। तो उसके तरीक़ा ये है कि आप कहें भाई ठीक है, हम इसको जितने में बेचूंगा मैं उसमें इतनी परसेंटेज मेरी होगी, परसेंटेज तय कर लें आप। या यूं कर लें कि भाई ये कपड़ा 1000 का है तो मैं 1200 में बेचूंगा, 200 मेरे होंगे और 1000 आपके होंगे। और तीसरी सूरत ये भी गुंजाइश है इसकी भी कि 1000 से ऊपर जितना बिका वो मेरा, बाकी सारा आपका। ये नापसंदीदा है लेकिन गुंजाइश इसकी भी है। अगर बाप सगी नाबालिग बेटी के साथ, उफ, तोबा तोबा तोबा। ये आजकल मसला ये हो रहा है, वही बात है, इंटरनेट पर फोहश फिल्में देखी जा रही हैं और दूसरी शादी का रिवाज नहीं है। मर्द में डिज़ायर ज़्यादा होती हैं, बाज़ दफ़ा बीवी जल्दी बूढ़ी हो जाती है, उसमें दिलचस्पी मर्द की ख़त्म हो जाती है और फिर वो इंसान नहीं बल्कि वो दरिंदा बन जाता है। कभी बहुओं पे नज़रें डाल रहा होता है, कभी बहन पे, कभी बेटियों पे। ऐसे दरिंदे लोगों के हालात फिर हमारे सामने आते हैं तो बद्दुआएं निकलती हैं बेशर्मों के लिए, बेगैरतों के लिए। तो बेटी को चाहिए ऐसी सूरत में बाप से फ़ौरन अलहदगी इख्तियार कर ले। बहू हो तो उसका तो रिश्ता ही हराम हो जाता है, और बाप बेटी का भी अगर ऐसा रिलेशन हो जाए तो उस बाप पर इस बेटी की माँ भी हराम हो जाती है, खूब समझ लें। तो लेकिन खुद से ये फैसला ना करें, किसी के साथ ऐसा हुआ है तो तफसील लिख के मसला पूछें किसी करीबी मुफ्ती से जो रिलायबल मुफ्ती हो। तो लेकिन बेटी को ऐसी सूरत में चाहिए फ़ौरन घर से निकल जाए और ऐसे बाप से दूरी इख्तियार कर ली जाए। बाकी उस बाप के लिए दुआ करनी चाहिए हिदायत की, और मर जाए तो मग़फ़िरत की दुआ भी करनी चाहिए। मर जाए तो ज़्यादा अच्छा है ऐसा बाप। क्या हम अपनी बिल्लियों को न्यूटर यानी ना मुज़क्कर ना मुअन्नस करवा सकते हैं? इसमें गुनाह तो नहीं होगा? नहीं, कोई गुनाह नहीं है, करवा लें आप। कहते हैं कि अल्लाह ताला अपने हुकूक माफ़ कर देता है, मगर बंदों को हुकूक जब तक वो माफ़ ना करें तो माफ़ नहीं होते। तो अगर मैं पक्की तौबा कर लूँ मगर माजी में जो बंदों के हुकूक तलफ़ किए और वो बंदे दुनिया से चले गए या इनका पता ही ना होता, इस सूरत में मेरी तौबा का क्या होगा? देखें, जो हुकूक उनके थे, पैसों का लेन देन था, वो पैसे देने पड़ेंगे। अगर वो दुनिया से चले गए तो वो पैसे उनके वारिसीन को दें। जितनी गुंजाइश है वो करें आप। तो जो आपसे हो सकता है वो आप कर लें, जो नहीं हो सकता फिर वो अल्लाह पे छोड़ दें, अल्लाह माफ़ करने वाला है। मेरी शादी 19 फरवरी 2021 में हुई थी। इस वक्त 3 के बारे में मुझे इल्म नहीं था। मैंने सुना कि मुशरिक औरत से निकाह करना जायज़ नहीं। मेरी बीवी खुद को मुस्लिम कहती है मगर शिरकी अकायद रखती है, मज़ारों में दफन बुजुर्गों से मदद मांगती है। इस सूरत में मुझे क्या करना चाहिए? नमाज, रोज़ा, क़यामत के दिन के बारे में और भी शरीयत के बड़े बड़े अरकान का साफ साफ लफ्ज़ों में इनकार करती है। इस सूरत में क्या मैं बग़ैर तजदीद ईमान और बग़ैर तजदीद निकाह के रह सकता हूँ? अगर वो तजदीद ईमान के लिए राज़ी ना हो तो क्या मैं इसे छोड़ सकता हूँ? आप उसे तौबा की तलक़ीन करें और बोलें कब्रों से मांगना हराम है, नाजायज़ है, शिरक है, इससे निकाह ख़त्म हो जाता है। अगर वो मान जाए ठीक है, नहीं माने तो फिर उसको, अगर मान जाती है तो इस
نکاح دوبارہ کریں، اور اگر نہیں مانتی تو پھر آپ اس کو چھوڑ دیں. آپ کے لیے اس کے ساتھ رہنا اور میاں بیوی والا ریلیشن پھر حرام ہے، ناجائز ہے. جعفر اقبال ہنگو سے، پہلے کوشش کریں کہ مان جائے، دلائل دیں گے انشاءاللہ مان جائے گی، اپنا گھر خراب نہ کریں بلا وجہ زبردستی. جعفر اقبال ہنگو سے، مجھ سے میرے دوست نے 5,000 روپے ادھار لیے ہیں، کافی ٹائم ہو گیا ہے، وہ واپس نہیں کر رہا. وہ میں بتا چکا ہوں نہیں کرے گا واپس. کیا میں اس کی دکان سے اس کے 5,000 روپے کے بدلے میں کوئی سامان لے سکتا ہوں؟ کیونکہ یہ پیسے نہیں دے رہا. لے سکتے ہیں، بالکل لے سکتے ہیں. تو جائیں کچھ چیز لے کے آ جائیں جو 5,000 کی ہو. اگر مرد اپنی بیوی کو بات بات پر یہ بولے کہ میں نے نہیں رہنا تمہارے ساتھ، چلی جاؤ اپنے گھر، تمہیں پیپر دے دوں گا، ایسی صورت میں مرد اور عورت کے لیے کیا ہدایات ہے؟ ان الفاظ سے طلاق تو نہیں ہوئی، یہ تو طلاق کی دھمکی ہے، طلاق نہیں ہے. باقی مرد کو چاہیے یہ باتیں نہ کرے، اپنے جھگڑوں کو حل کریں، میاں بیوی خاندان والوں کو بلائیں اگر آپس میں حل نہیں ہو رہے. بغیر نیت کے بیوی کو مہر دینے سے مہر ادا ہو جائے گا یا پھر اسے دینا ہوگا؟ بغیر نیت کے بھی مہر ادا نہیں ہوتا، اور بیوی کو بتائے بغیر دینے سے بھی ادا نہیں ہوتا. آپ بتائیں گے کہ مہر کی رقم دے رہا ہوں اور وہ ایز اے مہر ایکسیپٹ کرے گی تو وہ ادا ہوگا، ورنہ تو ہر آدمی بیوی کو جیب خرچی تو دے رہا ہوتا ہے. مرنے سے پہلے بولے کہ بیگم میں نے جتنی پاکٹ منی دی تھی وہ سارا مہر ہو گیا، بیگم بولے گی ہم تو مہر سمجھ کے نہیں لیتے رہے اس کو. تو جب مہر دیا جائے اس کو بیوی کو بتایا جائے کہ یہ بیگم میرے ذمہ جو مہر کی رقم تھی یہ میں دے رہا ہوں اور اب مہر ختم ہو گیا. تو جب تک یہ اس طرح وضاحت نہیں کرے گا وہ رقم مہر نہیں کہلائے گی، وہ گریبی کہلائے گی. کیا بہنوئی اور سالی اور گھر والی ایک ہی کمرے میں سو سکتے ہیں، ایک ہی کمرے میں رہ سکتے ہیں؟ نہیں رہ سکتے. سالی کا پردہ ہے بہنوئی سے، تو جائز نہیں ایک ساتھ رہنا. اگر زکوٰۃ 7.5 تولے سونے پر ہے تو اس دور میں 5,000 روپے تولہ سونا تھا اور اب تقریباً 3 لاکھ روپے تولہ ہے، تو اس پر تھوڑی روشنی ڈالیے. روشنی کس پہ ڈالنی ہے؟ آپ نے تو رپورٹ پیش کی ہے کہ اس وقت ایسا تھا، اب ایسا ہے. آپ شاید اس پہ روشنی ڈالنا چاہ رہے ہیں کہ 5,000 روپے تولہ سونا تھا اور اس وقت آپ نے زکوٰۃ نہیں دی، اور اب پرانی زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں تو کس قیمت پہ دیں گے؟ تو اگر خالی سونا ہی تھا آپ کے پاس اور 1 روپیہ بھی نہیں تھا تو سونے کی موجودہ ویلیو پہ آپ زکوٰۃ دیں گے. اور اگر سونے کے ساتھ کچھ رقم تھی تو پھر سونے کا نصاب نہیں دیکھا جاتا، 52.5 تولے چاندی کی قیمت دیکھی جاتی ہے، تو پھر قیمت کے حساب سے دیں گے. یعنی اس وقت سونے کی جو قیمت تھی وہ کم تھی تو اسی قیمت کا 2.5% دینا پڑے گا آج آپ. میں نو مسلم ہوں، 6 سال پہلے مسلمان ہوا تھا تو ترنت نماز فرض ہو گئی تھی. ترنت بولے تو فوراً. 1 سال مجھے نماز سیکھنے میں لگ گیا تھا، تو کیا مجھے قضائے عمری پڑھنی پڑے گی؟ بہت ٹینشن میں ہوں. اگر آپ نے نمازیں پڑھی ہیں تو پھر قضائے عمری پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. جو سیکھنے میں ٹائم لگا تو جس طرح بس ارکان بھی اگر ادا ہو گئے تھے نا، جیسے آپ کو سورہ فاتحہ نہیں آتی تھی لیکن آپ سورہ فاتحہ سیکھ رہے تھے اور جتنی سیکھتے تھے اتنی پڑھ لیتے تھے، قیام کر لیتے تھے، رکوع کر لیتے تھے، 2 سجدے، جو یعنی جو ارکان ہوتے ہیں نماز کے بیسک ارکان، تو آپ کی نماز ہو گئی. غیر مسلم جب مسلمان ہوتا ہے نا تو جتنا ٹائم اس کو سیکھنے میں لگتا ہے تو وہ سیکھنے والا ٹائم میں شرعاً وہ معذور ہوتا ہے، تو وہ پھر اس کی نماز ہو جاتی ہے. البتہ رکعتیں اور سجدے پورے ہونے چاہیے، یہ ضروری ہے. اگر رکعتیں بھی پوری نہیں تھیں، کیونکہ رکعتیں سیکھنے میں تو ٹائم نہیں لگتا نا، جیسے فجر کے 2 فرض پڑھنے ہیں آپ نے، 2 رکعتیں پڑھنی ہیں، تو اب 2 رکعتیں اور ہر رکعت میں 2 سجدے تو کرنے ہی پڑیں گے. سیکھنے میں ٹائم لگتا ہے، تحیات کو سیکھنے میں اور سورہ فاتحہ اور قرآن کی کوئی سورت کو سیکھنے میں ٹائم لگتا ہے. تو اس سیکھنے میں جو ٹائم لگا تو اس میں جس طرح بھی آپ نے پڑھ لی آپ کی نماز ادا ہو گئی ہے. تو جو نمازیں پڑھ لی ہیں جیسے تیسے بھی پڑھی ہوں ان کو لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے. جو پڑھی نہیں سرے سے تو وہ تو بہرحال آپ کے ذمہ ہے، پھر اس پہ توبہ استغفار بھی ضروری ہے. جب بھی کوئی غیر مسلم مسلمان ہوتا ہے نا تو اس کو نماز میں کتنا حصہ سکھا دینا چاہیے فوراً، یہ خوب سمجھ لیں. جیسے ہی اسلام میں داخل ہو اس کو سب سے پہلے جو نماز کا ٹائم ہو، جیسے کوئی غیر مسلم عصر کے ٹائم پہ مسلمان ہوا ہے تو اس کو فوراً بتا دیں بھائی اب عصر کی نماز آپ نے پڑھنی ہے. تو کیسے پڑھنی ہے؟ ظاہر ہے اس کو تو نہیں آتی، اس کو وضو کرا دیں، بھائی اس طرح سے وضو کرنا ہے، اور یہ بتا دیں عصر کی 4 رکعتیں ہوتی ہیں، اور 4 رکعتوں میں کیا ہے؟ قیام ہے، رکوع ہے، سجدہ ہے، 2 سجدے ہیں. اس طرح سے اتنا بھی یعنی اللہ اکبر کہہ کے نیت باندھ لے اور پھر اس طرح سے نماز پڑھ لے. ہاں ٹائم اس کو لگے گا سورہ فاتحہ سیکھنے میں. تو سب سے پہلے جو چیز غیر مسلم کو یاد کرائی جائے گی وہ ہے سورہ فاتحہ. جیسے ہی سورہ فاتحہ یاد ہو جائے تو پھر اس کو مختصر سی کوئی قرآن کی سورت، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ یاد کرا دیں، یا قل هو اللہ احد یاد کرا دیں.
اور تیسرے نمبر پہ سب سے پہلے اس کو التحیات یاد کرا دیں. التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہ یاد کرا دیں. اور تکبیر تحریمہ یعنی نماز کی نیت باندھنی اللہ اکبر کہہ کے، اور نماز ختم کرنی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اتنا اس کو آ گئی نا تو بس فرض ادا ہو جائے گا اس کا. پھر بے شک رکوع سجدے کی تسبیحات نہ بھی پڑھے تو نماز ہو جاتی ہے اس سے. رکوع سجدے کی تسبیحات سیکھتا رہے گا آرام سے، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی الاعلیٰ. تو نماز کا جو ایک ڈھانچہ قائم ہو جاتا ہے نا، وہ اتنا سیکھنے سے بھی ہو جاتا ہے. تو جب بھی کوئی غیر مسلم مسلمان ہو، آپ نے کیا سکھانا ہے؟ سب سے پہلے اس کو کہنا بھائی ابھی والی نماز پڑھو، وضو کرا دیں، بہتر تو یہ غسل کرا دیں اس کو. سنت یہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی غیر مسلم مسلمان ہوتا تھا غسل کا حکم دیتے تھے. تو اگر حالت جنابت میں ہے تو پھر تو غسل فرض ہے، تو غسل کرا دیا اس کو، اور فوراً بولا بھائی آپ نے اب وقتی نماز پڑھنی ہے کیونکہ نماز قضا نہ ہو. اب کیسے پڑھے گا؟ آپ بتا دیں بھائی عصر کی نماز ہے 4 فرض پڑھ لو. بھائی مجھے تو فاتحہ نہیں آتی، کوئی بات نہیں، فاتحہ سیکھتے رہنا، ابھی صرف ایسے کر لو، اللہ اکبر کہہ کے نیت باندھ کے کھڑے ہو جاؤ. اگر جماعت کی نماز ہو رہی ہے تو جماعت میں شامل کر لیں اس کو، پھر تو بولیں بھائی بس اللہ اکبر کہہ کے پیچھے کھڑے ہو جاؤ، اور امام جو کچھ کر رہے ہیں آپ اس کے ساتھ ساتھ کرتے رہو. اللہ اکبر کہہ کے نیت باندھنا ہے اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کے نماز ختم کرنی ہے. یہ 2 لفظ تو فوراً سکھا دیں. اور پھر تیسرے نمبر پہ سورہ فاتحہ سکھا دیں اس کو، اور قل اللہ سکھا دیں، اور التحیات سکھا دیں. تو ساری زندگی اتنی بھی پڑھتے رہے گا نا تو نماز اس کی ہو جائے گی.